بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها سورة النساء کی آیت نمبر 19 ہے. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا اے ایمان والو لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرہا تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ تم زبردستی عورتوں کے وارث بن جاؤ عورتوں کی وراثت پہ قبضہ کرو ولا تعذروهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن اور جو کچھ تم نے انہیں دیا ہے انہیں منع مت کرو تاکہ تم جو تم نے انہیں دیا ہے ان میں سے کچھ لے سکو الا ان یاتین بفاحشۃ مبینہ مگر یہ کہ وہ کھلی بے حیائی کا فحاشی بدکاری کا ارتکاب کریں وعاشروہن بالمعروف اور ان خواتین کے ساتھ اچھے طریقے سے رہن سہن اختیار کرو زندگی گزارو فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ بس اگر تم انہیں ناپسند کرو فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا تو بہت قریب ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور اللہ رب العالمین اس میں خیر کثیر پیدا فرما دے بہت بہتری بھلائی پیدا فرمائے. گزشتہ آیات میں عورتوں اور یتیموں کے حقوق کا تذکرہ ہوا, اس کے بعد عمومی طور پر وراثت کا بیان ہوا, خاص طور پر عورتوں کے تعلق ہی سے اسی تناظر میں اس آیت کے اندر ذکر کی گئی کہ جن عورتوں کے ساتھ یعنی ان کے بیوہ ہونے کے بعد زیادتیاں کی جاتی ہیں ان زیادتیوں میں سے ایک زیادتی زبردستی ان کی وراثت پر ان کی جائیداد اور ملکیت پر قبضہ ہے. فرمایا یا ایہا الذین آمنوا ایمان والوں تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ تم زبردستی عورتوں کی وراثت پر قبضہ کر. یعنی اب دیکھیں کہ گزشتہ آیات میں جو میراث کی آیات نازل ہوئی آپ نے اس کا شان نزول سنا ہوگا, وہ آیات نازل ہی ایک واقعے کی بنیاد پر ہوئی تھی. ایک صحابیہ ہیں جن کے شوہر فوت ہو گئے اور پھر ان کی بیٹیاں تھیں, تو شوہر کا جو بھائی تھا یعنی بچیوں کا جو چچا تھا اس نے اپنے بھائی کی ساری جائیداد پر قبضہ کر لیا جس طرح جاہلیت کا دستور تھا. تو وہ عورت شکایت لے کر اللہ کے پیغمبر کے پاس آئی, اللہ کے پیغمبر میری بچیوں کے پاس کچھ نہیں ہے, اب ان سے کون شادیاں کرے گا, ان کا مستقبل کیا ہوگا؟ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابیہ سے
فرمایا کہ انتظار کرو, اللہ رب العالمین تمہارے حق میں یقیناً فیصلہ نازل فرمائے گا. اور پھر میراث کی آیات نازل ہیں, جن آیات کے اندر باقاعدہ صرف بیویوں ہی کے نہیں بلکہ ماں کے بھی, بیٹیوں کے بھی, بہنوں کے بھی حقوق کو بیان کیا گیا وراثت کے تعلق سے. اور اس آیت میں خاص طور پہ بیویوں کے تعلق سے, یعنی گزشتہ آیات میں ان کے مال کے حق کو بیان کیا گیا کہ وراثت میں ان کا کیا حق ہے, اور اس آیت کے اندر جو زیادتی ان پر کی جاتی تھی اس زیادتی سے اہل ایمان کو روکا گیا. آگے فرمایا وَلَا تَعْدِلُوهُنَّ لِتَذْهَبُوا بِبَعْضِ مَا آتَيْتُمُوهُنَّ, یعنی تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ جو حق مہر تم نے اپنی بیویوں کے لیے مقرر کیا ہے تم اس حق مہر کو انہیں دینے سے روکو, یعنی تم نے ہر صورت میں اس حق مہر کو ادا کرنا ہے. ہاں ایک صورت ہے جس صورت میں تم ان کا حق مہر روک سکتے ہو سزا کے طور پر, اور وہ صورت یہ ہے کہ وہ کھلی بے حیائی کا یا بدکاری کا ارتکاب کرے. الا ان یاتینا بفاحشہ مبینۃ, اس صورت کے علاوہ تمہارے لیے جائز حلال اور زیبہ نہیں ہے کہ تم عورتوں کے جو حق مہر تم نے مقرر کیے ہیں انہیں روکو. اور اس کے بعد فرمایا وعاشروہن بالمعروف, ان کے ساتھ جو رہن سہن کا معاملہ تم نے اختیار کرنا ہے تو اسے بھی اچھے انداز. فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ بَسَ اوقات, مردوں کو شوہروں کو بیویاں ناپسند ہوتی ہیں, یا کسی شوہر کو اگر اپنی بیوی ناپسند ہو تو اللہ رب العالمین نے اسے بڑی عظیم نصیحت فرمائی, فرمایا تھا عسى ان تكرهوا شيئا, کہ ممکن ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, لہذا جلد بازی سے کام نہ کرو, وقت دو, صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرو, اس کی خوبیوں کو دیکھو. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, قریب ہے کہ آج تمہیں ایک چیز ناپسند ہو اور کل اللہ رب العالمین اس میں خیر کثیر پیدا کرنا ہے. آپ دیکھیں کہ خاص طور پہ دور حاضر کے اندر ہمارے ہاں بر صغیر کے اندر یا مسلم ممالک کے اندر یہ رجحان بڑھتا جا رہا ہے ارینج میرج کے مقابلے میں لو میرج. بہرحال ہم اس پر بحث نہیں کریں گے کہ وہ جائز ہے کہ ناجائز ہے, اگر شرعی حدود و قیود میں ہو, ضوابط کے مطابق ہو تو اس کو ناجائز نہیں کہا جا سکتا, لیکن ارینج میرج کو ناپسند سمجھنا اور یہ سمجھنا کہ ایک لڑکا ایک لڑکی کے ساتھ یا ایک لڑکی ایک لڑکے کے ساتھ کیسے اس دواجی تعلق میں بن سکتے ہیں, اور اگر ایسا ہوا تو ناپسندیدگی کا معاملہ ہوگا. دنیا کی تاریخ اس بات پر شاہد ہے, یعنی آج بھی کہ جس زمانے کے اندر اب کئی ممالک کے اندر تو تصور بھی نہیں ہے ارینج میرج کا, یا بڑا تعجب یا بڑا معیوب سمجھا جاتا ہے. آج بھی جتنی کامیاب شادیاں ارینج میرج کی ہوتی ہیں اتنی لو میرج نہیں ہوتی, پیار محبت کی جو شادیاں ہوتی ہیں. اور طلاق کی شرح جتنی اگر آپ دیکھیں پوری دنیا کے اندر لو میرجز کی ہوتی ہیں اتنی ارینج میرج نہیں ہوتی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ نکاح سے زیادہ بہترین چیز اللہ نے کوئی نہیں رکھی کہ جس کے ذریعے اللہ میاں بیوی کے درمیان محبت پیدا فرمائے. یہ بڑا پاکیزہ رشتہ ہے, اور اگر پاکیزگی کی بنیاد پر یہ رشتہ استوار کیا جائے, یہ تعلق قائم کیا جائے تو اس میں اللہ رب العالمین دونوں کے دلوں میں محبت پیدا فرما دیتے. تو یہ سوچ غلط ہے. اور اگر شادی کے بعد بھی شوہر کو اپنی بیوی میں کوئی چیز ناپسند ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے نصیحت کی ہے کہ وہ
اس چیز سے صرف نظر کرے، اپنی توجہ ہٹائے اور ان چیزوں کو دیکھنے کی کوشش کرے، ان صفات کو، ان عادات کو کہ جو اس کے اندر اچھی عادات ہیں، صفات ہیں، یقیناً ہوتی ہیں اور ہوں گی. لہذا فرمائے کہ تم آج کسی چیز کو ناپسند کرو، اللہ اس میں خیر کثیر پیدا فرمائے. اور نکاح کے ذریعے تین بنیادی چیزیں کہ جس کے حصول کے لیے ہر انسان دنیا کے اندر ترستا ہے اور بڑی جد و جہد کرتا ہے، عزت، شہرت اور مال. یہ تینوں چیزیں اللہ رب العالمین نے نکاح میں رکھی. جب ایک رشتہ شادی کا قائم ہوتا ہے، ایک مرد ایک عورت کے ساتھ، ایک عورت ایک مرد کے ساتھ نکاح کے رشتے میں بنتے ہیں، تو اللہ رب العالمین عزت میں بھی اضافہ فرماتا ہے اور مال میں بھی اضافہ فرماتا ہے اور اولاد میں بھی اضافہ فرماتا ہے. اور اگر اس رشتے کی بنیاد دین اور شریعت ہو تو اللہ رب العالمین نیک اولاد کی صورت میں انسان کی طاقت میں اور انسان کے وسائل میں اضافہ فرماتا ہے. ما فعسى ان تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. اب دیکھیں کہ قرآن کریم کی اس آیت کے اندر ایک طرف تو جو زیادتیاں خواتین کے ساتھ ہوتی تھیں ان کی مذمت بیان کی گئی، اس حوالے سے مسلمانوں کی اصلاح کی گئی، اور جو ناجائز صورتیں عورتوں کے مال کے تعلق سے تھیں ان کو ذکر کر کر انہیں اختیار کرنے سے منع کیا گیا، عورتوں کے ساتھ رہن سہن کے حوالے سے نصیحت کی گئی، اور پھر ایک اہم مسئلہ فَإِن كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا کی صورت میں ذکر کیا گیا. آگے فرمائے وَإِن أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. دین اور شریعت ہماری یہ رہنمائی کرتے ہیں کہ نکاح کی صورت میں جو یہ رشتہ قائم ہوا ہے یہ رشتہ ہمیشہ قائم رہے اور کسی صورت میں بھی یہ رشتہ ختم نہ ہو. لہذا قرآن حدیث میں جو احکامات اور نصائح بیان کیے ہیں ان کی روشنی میں میاں بیوی کے درمیان اگر اختلافات ہو جائیں تو ان اختلافات کی موجودگی میں ہر ممکن ان اختلافات کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ہر وہ صورت کہ جس کی وجہ سے اس رشتے کو نقصان پہنچ سکتا ہو یا رشتہ ختم ہو سکتا ہو اس صورت سے دور رہنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور اگر وہ پیدا ہو جائے تو اس کو ختم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس سب کے بعد اگر نباہ ناممکن ہو جائے تو بھی شریعت نے دونوں کو علیحدگی کا راستہ اختیار کرنے کی اجازت دی، طلاق کی صورت میں بھی اور خلع کی صورت میں. لیکن اس میں بھی دونوں کو یہ نصیحت کی ہے کہ اگر وہ علیحدگی کا معاملہ کریں اور اس کا فیصلہ کریں تو اس کے اندر بھی معروف انداز اختیار کرنا چاہیے، کوئی ایسی صورت اختیار نہیں کرنی چاہیے کہ جس کی وجہ سے ایک نفرت کا یا دشمنی کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے. فرمایا وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ، اگر تم نے ارادہ کر لیا ایک بیوی کی جگہ دوسری بیوی کو لانے کا، وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اب تم نے ان میں سے کسی کو بھی بطور حق مہر خزانہ بھی دیا ہو، فلا تأخذوا منہ شیئا، تو اس میں سے کچھ بھی تم نے واپس نہیں لینا. قرآن کریم کی اس آیت سے دو باتیں ثابت ہوتی ہیں. ایک بات تو یہ ثابت ہوتی ہے کہ حق مہر کی کوئی شرعی حد جواز اور عدم جواز کے اعتبار سے مقرر نہیں ہے. اگر کوئی شخص شادی کے موقع پر کسی عورت کو
بہت زیادہ حق مہر دینا چاہے, وہ خزانہ ہی کیوں نہ ہو, تو شریعت میں ناجائز نہیں. آتی تم احداہن قنطار, لیکن اس حوالے سے شریعت نے کچھ نصیحتیں کی دونوں جانبین کو, جن نصیحتوں پر تقریباً آج عمل نہیں ہوتا. یعنی افراد اور تفرید کا معاملہ ہے. ایک نصیحت تو شریعت کی یہ ہے کہ حق مہر جب مقرر کیا جائے یا کیا جا رہا ہو تو اس میں عورت کی خواہش کا احترام کیا جائے. ہمارے ہاں تو پوچھا ہی نہیں جاتا, بڑے خود ہی طے کر لیتے ہیں کہ حق مہر کیا دینا ہے. اب جس کا حق مہر مقرر ہو رہا ہوتا ہے اس کو پتہ تک نہیں ہوتا کہ اس کا حق مہر کیا مقرر کیا گیا ہے, یہ غلط ہے. شریعت میں اس کی خواہش کا, اگر اس کی کوئی خواہش ہے حق مہر کے حوالے سے, اس کا کوئی مطالبہ ہے, اور اس وہ مطالبہ ایک شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے ہے اور اسے پورا کرنے پر مرد قادر ہے, تو اسے وہ پورا کرنا چاہیے اور وہ مطالبہ کرنے کی مجاز ہے. لہذا اس حوالے سے پہلی بات تو یہ ہے کہ عورت کی خواہش کا احترام کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ حق مہر یہ کوئی ایک رسمی سی یا معمولی سی شے نہیں ہے. اللہ قرآن مجید میں آنے والی آیات میں آئے گا, اللہ فرماتا ہے تم نے اس کے ذریعے عورتوں سے فائدہ حاصل کرنے کو اختیار کیا ہے, لہذا تم اس کے بدلے عورتوں سے فائدہ حاصل کرتے ہو, رشتہ ازدواج میں منسلک ہوتے ہو, لہذا یہ کوئی معمولی نہیں. اس تعلق سے ہم دیکھیں ہمارے معاشرے کے اندر شادی بیاہ کے اخراجات پر کتنا انسان پانی کی طرح پیسہ بہاتا ہے, اور حق مہر ہوتا ہے سکہ رائج الوقت جس کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی. جبکہ در حقیقت اگر دیکھا جائے تو حق مہر کے جو فوائد ہیں ان فوائد میں سے ایک فائدہ یہ ہے کہ شریعت نے اگر کبھی مستقبل کے اندر مرد اور عورت کے درمیان یا بیوی کے درمیان علیحدگی ہو جاتی ہے تو عورت کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے, مالی تحفظ فراہم کرنے کے لیے حق مہر کو مقرر کیا. حق مہر کی وجوہات میں سے ایک اہم وجہ یہ بھی ہے, ہمارے معاشرے میں چونکہ ساری ذمہ داریاں دین اور اسلام مرد پر عائد کرتا ہے, عورت کو کے اوپر امور خانہ داری ہوتی ہے, وہ کماتی نہیں ہے, وہ گھر سے باہر نہیں نکلتی, اور اگر کسی صورت میں علیحدگی ہو جائے تو ایسی صورت میں یہ حق مہر ہی ہے جو اس کو پہلی فرصت میں اس کے کام آتا ہے, کہ جس کے ذریعے وہ عزت کے ساتھ فوری اپنا بندوبست کر سکے اور پھر اپنے مستقبل کے حوالے سے اس کو اتنا وقت مل جائے کہ وہ مستقبل کا فیصلہ کر سکے. لہذا ایک تو تفرید کا معاملہ ہمارے معاشرے میں اس اعتبار سے یہ ہے. تیسری بات اس اعتبار سے یہ ہے کہ حق مہر کے بارے میں بہتر یہ ہے کہ جب پہلی رات شوہر بیوی کے پاس جائے تو اسے اس کا حق مہر ادا کرے, یہ بہتر ہے, جسے ہم معجل کہتے ہیں, فوری ادا کرے. ہاں شریعت نے اگرچہ حق مہر کو مؤخر کرنے کا اختیار دیا ہے لیکن اس کو معمول نہیں بنانا چاہیے. ایک شریعت نے ایک جواز فراہم کیا ہے, اس جواز کو معمول بنا لینا یہ مناسب نہیں ہے. یہ بھی ہمارے معاشرے کے ایک آپ جسے کہنے کے جو غلط معاملات ہیں ان میں سے ایک معاملہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدنا علی سے فرمایا کہ علی جب تم فاطمہ پر داخل ہو تو اس کا حق مہر اسے ادا کر دے. لہذا حق مہر فوری ادا کرنا چاہیے. ایک صورت زیادتی کی حق مہر کے تعلق سے یہ ہے کہ زندگی گزر جاتی ہے اور وہ مؤخر جو ہے مؤخر ہی رہتا ہے, حتیٰ کہ شوہر اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے, اور پھر جو پیچیدگیاں پیدا ہوتی ہیں ان میں سے ایک پیچیدگی یہ ہے کہ عورت کو اس کا حق مہر تک نہیں ملتا, پھر زبردستی معاف کرایا جاتا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں ضابطہ یہ ہے, نبی اسلام کا فرمان ہے کہ کسی مسلمان کے لیے کسی مسلمان کا مال اس کی خوشی کے بغیر استعمال کرنا حلال نہیں. زبردستی اگر آپ, یعنی ہمارے معاشرے میں اگر کوئی شوہر اپنی زندگی میں
یا اس کی وفات کے بعد اس کے ورثہ زبردستی اگر اس کے حق مہر کو عورت کے حق مہر کو معاف کرا لیں تو دنیا کے اندر تو معاملہ رفع دفع ہو جائے گا, لیکن اللہ کے ہاں یہ مسئولیت قائم رہے, جواب دہی قائم رہے. لہذا ایک صورت حق مہر کے تعلق سے وہ یہ بھی ہے. تو لہذا ایک تو ہے حق مہر مقرر کرنا, اور دوسرا ہے کہ حق مہر مقرر ہو گیا, مؤجل تھا, مؤخر تھا, میاں بیوی کے درمیان علیحدگی ہو گئی, تو ایسی صورت میں اپنے شوہر کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ حق مہر اگرچہ کتنا ہی کیوں نہ ہو, وہ خزانوں کی صورت میں ہی کیوں نہ ہو, اسے واپس دے, حق مہر اسے ادا کرنا ہے. یہ دوسری بات ہے جو آیت کے اندر بیان کی گئی. فرمایا اتخذونہ بہتانا واثما مبینا. آپ دیکھیں گزشتہ آیت میں کیا فرمایا کہ حق مہر کو شوہر ایک صورت میں روک سکتا ہے, اور وہ صورت کیا ہے؟ وہ صورت یہ ہے کہ عورت کھلی بے حیائی کا بدکاری کا ارتکاب کرے, کس صورت میں حق مہر کو روکا جا سکتا ہے. اب یہاں اسی صورت کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اگر طلاق ہو گئی, اب علیحدگی ہو گئی, علیحدگی کے بعد تم حق مہر کو ادا نہیں کرنا چاہتے, حق مہر روکنا چاہتے ہو, تو اتخذونہ بہتانا واثما مبینا, ایسا نہ کرنا کہ تم اس پر بہتان باندھو اور اسے بنیاد بنا کر حق مہر کو روکو. اتخذونہ, کیا تم اس حق مہر کو لو گے بہتانا, بہتان باندھ کر, واثما مبینا, اور واضح گناہ کو بنیاد بنا کر. یعنی آپ دیکھیں نا کہ طلاق ہو گئی, علیحدگی ہو گئی, حق مہر تو دینا ہی دینا ہے. اب شوہر یہ سوچے کہ یہ حق مہر میں ادا نہیں کروں گا, اس کی ایک ہی صورت ہے, اور وہ صورت یہ ہے کہ یتین رفاحشت مبینہ, کہ عورت کھلی بدکاری کا ارتکاب کرے. اب وہ کیا کرے؟ عورت پر الزام لگا دے. ولا حول ولا قوت الا باللہ, اللہ فرماتا ہے تاخذونہ بہتانا واثما مبینا. یعنی وزر در وزر ہے, ایک تو حق مہر روکنا, اور دوسرا نبی علیہ السلام نے کبائر میں سے یہ کبیرہ گناہ ذکر کیا, جرائم میں سے یہ جرم ذکر کیا کہ پاک دامن غافل مومنہ عورت پر الزام لگا. تو بس اوقات یہ صورت بھی پیدا ہو جاتی ہے جس کا اللہ رب العالمین نے ذکر کیا. آگے فرمایا وکیف تأخذونہ وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. وکیف تأخذونہ, اور کیسے تم اسے واپس لے سکتے ہو؟ وقد افضى بعضكم الى بعض, جبکہ تم ایک دوسرے سے مل چکے ہو اور ایک دوسرے سے لطف اندوز ہو چکے ہو. یعنی یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف جو اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی کہ عورت سے جب مرد, جب ایک عورت ایک مرد کے لیے حلال ہوتی ہے رشتہ ازدواج میں منسلک ہو کر نکاح کی صورت میں, تو وہ حق مہر کی بنیاد پر حلال ہوتی ہے. تم اپنا فائدہ تو پورا حاصل کر چکے ہو, اب جو اس کا فائدہ ہے تم کیسے اسے لے سکتے ہو؟ یہاں پر یہ بات بیان کی گئی. وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, ایک بات تو یہ ہے کہ تم ایک دوسرے سے لطف اندوز ہو چکے ہو, لہذا مردوں تم نے اپنا فائدہ حاصل کر لیا ہے, ان کا فائدہ تم کیسے روک سکتے ہو؟ دوسری بات کیا بیان فرمائیں؟ فرمایا وَأَخَذْنَا مِنْكُمْ مِيثَاقًا غَلِيظًا, انہوں نے تم سے پختہ وعدہ بھی لیا تھا. جب نکاح ہوتا ہے ایجاب و قبول ہوتا ہے تو مرد جو ایک عہد و پیمان کرتا ہے کہ میں اچھے طریقے سے عورت کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ رہن سہن اختیار کروں گا, تو ان میں سے ایک صورت یہ بھی ہے کہ وہ اس کا حق مہر ادا کرے گا. تو یہ پختہ وعدہ تو تم کر چکے ہو, یعنی پختہ وعدے کے بعد اور آپس میں ایک دوسرے سے فائدہ حاصل کرنے کے بعد کیسے تم اسے واپس لے سکتے؟ تو آپ دیکھیں کہ یہ معاملہ کتنا اہمیت کا حامل ہے کہ ایک نہیں ایک سے زیادہ آیات اللہ رب العالمین نے اس بارے میں نازل فرمائی, اور ہر اس صورت کو ذکر کیا جس صورت کے ذریعے عورت کا حق مہر اسے اس سے اس کو محروم کیا جا سکتا. آگے فرمایا وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ. جیسا کہ میں نے ذکر کیا کہ عرب کے اندر ایک دستور یہ بھی تھا کہ عورتوں, یعنی ایک شخص اپنی سوتیلی ماں سے شادی کر لیا کرتا, یعنی اپنے باپ کے ورثے میں سے یا وراثت میں سے اپنی ماں کو بھی سمجھتا تھا.
تو اللہ رب العالمین نے اس کا ذکر یہاں فرمایا وَلَا تَنْكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُمْ مِنَ النِّسَاءِ, جن عورتوں سے تمہارے آبا نے شادی کی ہے, نکاح کیا ہے, جو ان کی منکوحہ رہ چکی ہیں, تم ان سے نکاح مت کرو. إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ, مگر یہ کہ جو ہو چکا سو ہو چکا, یعنی کہ جو ہو چکا وہ ہو چکا, اب تمہارے لیے حلال نہیں ہے کہ تم اس روش کو اختیار کرو. کیوں؟ فَمَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. تین باتیں بیان فرمایا, ایک تو یہ بڑی بدکاری اور فحاشی اور بے حیائی کا کام ہے. اِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَمَقْتًا, مَقْتًا کا مطلب ہے کہ اللہ کی ناراضگی اور غصے کا سبب. اور تیسری بات بیان فرمائی, وَسَاءَ سَبِيلًا, برا چلن ہے, اچھی روش نہیں, انتہائی بری روش, لہذا اسے چھوڑ دو. اگلی آیات میں پھر آپ دیکھیں کہ ہمارا دین, ہمارا اسلام جو معاشرہ ہمیں دیتا ہے وہ ایک ایسا معاشرہ ہے جو پاکیزگی کی بنیاد پر, محبت, عزت, احترام اور تقدس کی بنیاد پر قائم ہے. عورتوں کا تقدس قائم رہے, رشتوں کا تقدس پامال نہ ہو, اور عورتوں کے حقوق پامال نہ ہو, اور نسل کی حفاظت قائم رہے, ان ساری وجوہات کی بنا پر, اور عورت اپنے گھر کی آزادی کی نعمت کو جو اسے میسر ہے وہ اس کا صحیح معنی میں استعمال کر سکے. اللہ نے رشتوں کی حرمت بیان فرمائی کہ کن عورتوں سے شادی ہو سکتی ہے اور کن عورتوں سے شادی نہیں ہو سکتی, اور یہ بھی حرمت ہے کہ دو طرح کی ہے, ایک دائمی ہے اور ایک عارضی ہے. دائمی کا مطلب ہے کہ کچھ رشتے ایسے ہیں, کچھ عورتیں ایسی ہیں جن سے کسی صورت نکاح جائز نہیں ہے, حرام ہے ہمیشہ کے لیے, اور کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ جن صورتوں کے اندر عارضی طور پر نکاح جائز نہیں, یعنی جب وہ وجہ جس کی وجہ سے نکاح جائز نہیں ہے وہ وجہ ختم ہو جائے تو پھر وہ نکاح ان سے جائز ہو جاتا ہے. فما حرمت علیکم امہاتکم, حرام کی گئیں علیکم تم پر امہاتکم, تمہاری مائیں. امہات میں سب شامل ہیں, مائیں اور دادیاں نانیاں, یعنی والدین کی ماں, اور اوپر کا جتنا بھی سلسلہ ہے یہ سب امہات کے اندر شامل ہے. وبناتکم, اور تمہاری بیٹیاں, اس میں بیٹیاں اور اولاد کی اولاد, اولاد کی بیٹیاں سب شامل ہیں. واخواتکم, اور تمہاری بہنیں, وہ بہنیں سگی ہوں یا پھر سوتیلی ہوں, باپ کی طرف سے ہوں یا ماں کی طرف سے ہوں, یا سگی ہوں ماں باپ دونوں کی طرف سے ہوں. واخواتکم, وہ تم پر حرام کر دی گئیں. وعماتکم, اور تمہاری بھپھیاں, تمہارے والد کی بہنیں. وخالاتکم, اور تمہاری خالائیں, یہ خالائیں بھی سگی ہوں یا سوتیلی ہوں, ساری خالائیں تم پر حرام کر دی گئیں. وبنات الاخ, بھائی کی بیٹیاں بھتیجیاں. وبنات الاخت, اور بھانجیاں بہن کی بیٹیاں, یعنی وہ اور ان کی جو بیٹیاں ہیں وہ سب تم پر حرام کر دی گئیں. وامہاتکم, تمہاری وہ مائیں, اللاتی ارضعنکم, جنہوں نے تمہیں دودھ پلایا ہے. واخواتکم, اور تمہاری وہ بہنیں, من الرضاعتی, جو دودھ شریک بہنیں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, صحیح بخاری کی روایت ہے, کہ جو رشتے نسب کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں وہ سارے رشتے رضاعت کی وجہ سے بھی حرام ہو جاتے ہیں. لہذا اگر کسی شخص نے کسی کا دودھ پیا ہو تو اس کے جتنے بھی رشتے ہیں وہ سب اس پر حرام ہو جاتے ہیں, پھر اس کی بیٹیاں اس کی دودھ شریک بہنیں ہیں, اسی طرح دیگر جو رشتے دار ہیں وہ سارے رشتے جو نسب سے حرام ہیں وہ رضاعت سے بھی اس کے لیے حرام ہو جاتے ہیں. آگے فرمایا, وَأُمَّهَاتُ نِسَائِكُمْ, تمہاری عورتوں کی مائیں, یعنی تمہاری ساس. وَرَبَائِبُكُمْ, اور تمہاری وہ ربائب, ربائب کہتے ہیں کہ جو تمہاری
زیر کفالت ہیں، تمہاری پرورش میں ہیں. اللاتی فی حجورکم من نسائکم اللاتی دخلتم بہن، جو تمہاری ان عورتوں کی گود میں پرورش پا رہی ہیں، جو تمہاری گود میں تمہاری ان عورتوں سے ہیں، اللاتی دخلتم بہن، جن کے ساتھ تم نے جسمانی تعلق قائم کیا. یعنی اگر کسی شخص کی شادی کسی ایسی عورت سے ہو جس کی کسی اور شوہر سے اولاد ہو، اور وہ تمہاری زیر کفالت آ جائے، اور اس عورت کے ساتھ تم نے علاقہ زوجیہ جسمانی تعلق قائم کر لیا، تو اب اس کی بیٹیاں بھی تم پر حرام. فَإِن لَمْ تَكُونُوا دَخَلْتُمْ بِهِنَّهَا، ایک صورت ہے اور وہ صورت یہ ہے کہ اگر جسمانی تعلق قائم ہونے سے پہلے پہلے علیحدگی ہو جائے، تو ایسی صورت میں اس کی وہ بیٹیاں جو کسی اور شوہر سے ہیں، پہلے شوہر سے ہیں، تو وہ تمہارے لیے حلال ہے. کب؟ جب جسمانی تعلق تمہارا قائم نہ ہو. فرمایا فلا جناح علیکم، ایسی صورت میں تم پر کوئی گناہ نہیں. وحلائل ابنائکم الذین من اصلابکم، حلائل ابنائکم الذین من اصلابکم، تمہارے بیٹوں کی بیویاں، وہ بیٹے جو تمہاری پیٹ سے ہوں، یعنی تمہاری بہوئیں تم پر حرام ہیں. یہ وہ رشتے ہیں کہ جو ہر صورت میں حرام ہیں، جن کے ساتھ کسی صورت میں نکاح جائز نہیں ہے، الا یہ کہ جن بیویوں کی بیٹیوں کا ذکر کیا گیا ان میں سے ایک صورت ہے کہ اگر تم کسی عورت سے شادی کرو اور اس عورت کی بیٹیاں موجود ہوں، اور پھر اس عورت کے ساتھ جسمانی تعلق قائم نہ ہو، تو ایسی صورت میں علیحدگی ہو جاتی ہے، تو اس کی بیٹیاں تمہارے لیے حلال ہیں. باقی جتنی بھی صورتیں ذکر کی گئی ہیں وہ محرمات ابدیہ ہیں، یعنی ہمیشہ کے لیے حرام ہیں، کسی صورت میں بھی جائز نہیں ہو سکتے. آگے فرمایا وَأَن تَجْمَعُوا بَيْنَ الْأُخْتَيْنِ، اور تم پر یہ بھی حرام ہے کہ تم دو بہنوں کو جمع کرو، یعنی کہ بیوی اور اس کی بہنوں کو ایک نکاح میں جمع نہیں کیا جا سکتا. مرد کے لیے جائز ہے، وہ ایک سے زیادہ شادی کر سکتا ہے، لیکن بیوی کی بہن سے شادی نہیں ہو سکتی، دو بہنوں کو ایک وقت میں جمع نہیں کیا جا سکتا. ہاں، ایک کی طلاق کے بعد دوسری سے شادی ہو سکتی ہے، یہ ابدی حرمت نہیں ہے. یہ تو قرآن مجید کی آیت ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث میں دو مزید رشتوں کو جمع کرنے سے منع کیا گیا. فرمایا کہ عورت اور اس کی پھپھی، اسی طرح عورت اور اس کی خالہ کو ایک رشتے میں جمع نہیں کر سکتے، دونوں سے ایک وقت میں شادی نہیں کی جا سکتی، یا ایک ہی عقد میں دونوں کو نہیں رکھا جا سکتا. الا ما قد سلف، فرمایا مگر یہ کہ جو ہو چکا سو ہو چکا، یعنی اب تک جنہوں نے دو بہنوں کو جمع کر رکھا ہے، یا اب تک جو کر چکے ہیں وہ کر چکے ہیں، آنے والے وقت میں اب کسی کے لیے یہ حلال اور جائز نہیں ہے. ان اللہ کان غفور رحیما، یقینا اللہ رب العالمین ہمیشہ سے بے حد بخشنے والا، نہایت رحم فرمانے والا ہے. یہ تو وہ رشتے تھے کہ جن کا ذکر ہوا کہ جن سے شادی کرنا یا جن کو نکاح میں لینا جائز نہیں ہے. ان میں سے ایک مزید رشتے کا آگے ذکر ہو رہا ہے جس کے اندر بقیہ ساری عورتیں شامل ہو جاتی ہیں. فرمایا والمحصنات من النساء، نوٹ کر لیں کہ محصنات کے عربی میں یوں کہہ لیں کہ محصنات کا لفظ ان آیات میں تین معنوں میں استعمال ہوا. ایک معنی ہے شادی شدہ عورت کا، محصنات کا مطلب ہے شادی شدہ عورت. دوسرا محصنات استعمال ہوا ہے پاک دامن عورت کے معنوں میں، جو عورت پاک دامن ہو اسے محصنات کہا گیا. تیسرا لونڈی کے مقابلے میں آزاد، آزاد عورت کو بھی محصنات کہا ہے. ان تینوں معنوں میں محصنات کا صیغہ استعمال ہوا. اللہ فرماتا ہے والمحصنات من النساء، جن عورتوں کو تم پر حرام کر دیا گیا ہے، یہ جو عورتیں تم پر حرام کر دی گئی ہیں، ان میں سے شادی شدہ خامند والی شوہر والی عورتیں بھی. اب دیکھیں محصنات من النساء میں وہ ساری عورتیں آ جاتی ہیں جن کی شادیاں ہو چکی ہیں.
ولا حول ولا قوة الا باللہ. اب یہ بھی ایک بہت بڑا, یعنی کہ آپ جیسے کہہ لیں کہ معاشرے کی اخلاقیات, جو ہمارے معاشرے کی اخلاقیات تباہ و برباد ہو رہی ہیں, ان میں سے ایک صورت یہ بھی ہے. جیسے کہنے کہ یہ صورت کا ذکر کرنا میں اس وجہ سے بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو نوجوان طبقہ یا جو میڈیا ہم پر مسلط ہے, جو ڈرامے, جو فلمیں اور اس طرح کی جو چیزیں دکھائی جاتی ہیں ہمارے معاشرے کے اندر, اور ہماری نوجوان نسل, ہماری یوتھ انہیں دیکھ رہی ہے, جس سے یہ زہر ان کے اندر غیر محسوس طریقے سے انہیں برباد کر رہا ہے, ان کی فکر کو, اور ایک معاشرے کی جو ایک پاکیزگی ہے, مسلم معاشروں کی جو پاکیزگی ہے, اس کو میدا کر رہا ہے. وہ عمل ہے ان رشتوں کا جو تقدس ہے وہ ختم ہو رہا ہے. کتنے ڈرامے ہمارے معاشرے کے اندر ایسے بن رہے ہیں اور دکھائے جاتے ہیں کہ جن کے اندر جو محرم رشتے ہیں ان کے درمیان پیار محبت کو دکھایا جاتا ہے, اور گویا کہ یہ سوچ دی جاتی ہے کہ اگر کسی عورت کی شادی ہو گئی ہے کسی مرد کے ساتھ, اور کسی مرد کی شادی ہو گئی ہے کسی عورت کے ساتھ, شادی کے بعد بھی اگر کسی مرد کو کوئی عورت پسند آ جائے, یا کسی عورت کو کوئی مرد پسند آ جائے, تو وہ اپنے شوہر کو چھوڑ کر اسے اختیار کرے, اور اسے انسان کی حقوق آزادی میں شامل کیا جاتا ہے. اور یہ چیز آہستہ آہستہ ہماری یوتھ کے اندر, نوجوان نسل کے اندر پیدا کی جاتی ہے مختلف غیر محسوس انداز, اور ان میں سب سے خطرناک انداز جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ چاچا اور بھتیجی کے درمیان, ماموں اور بھانجی کے درمیان, اور محرم رشتوں کے درمیان محبت اور عشق معاشرے جو ہے نا وہ دکھائے جاتے ہیں. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ اگر اس چیز کو معاشرے کے اندر اس طور پر بھی دکھانا مقصود ہو کہ غلط ہو رہا ہے, تو شریعت ہرگز اس کی اجازت نہیں دیتی. معاشرے کے اندر دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی معاشرہ ایسا نہیں ہے کہ جس معاشرے کے اندر غیر معمولی جرائم یا غلط کام نہ ہوتے. آج بھی ہو رہے ہیں, پہلے بھی ہوتے تھے, ایسا نہیں ہے کہ پہلے نہیں ہوتے تھے, لیکن اسلام نے انہیں دبانے کی کا حکم دیا. جو ذمہ دار ہیں ادارے, ان کا کام ہے کہ وہ ان جرائم اور ان جرائم کے اسباب پر غور کریں اور انہیں ختم کرنے کی کوشش کریں. یہ ایک حیوانی ذہنیت یا ایک مجنون ذہنیت اگر معاشرے کے اندر پیدا ہو جاتی ہے, اور اس ذہنیت کو ایک معاشرے کی صورت بنا کر پیش کرنا, خاص طور پہ جو ٹاسک ہمارے میڈیا کو ملتے ہیں ان میں سے ایک ٹاسک یہی ہے کہ ہمارے معاشرے کو ایسا دکھایا جاتا ہے کہ جیسے معاشرہ اس حد تک غریب معاشرہ ہو گیا, کہ اس طرح کے واقعات نہ ہونے کے برابر ہیں معاشرے کے, اور اس کو بھی اس طور پہ دکھایا نہیں جا سکتا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنا کردار اس حوالے سے جو ادا کر سکتے ہیں وہ ادا کریں, کم از کم اتنا کردار تو ہم ادا کر سکتے ہیں کہ ان غلاظتوں سے ہم اپنے بچوں کو, اپنی بچیوں کو, اپنے بھائیوں کو اور اپنی بہنوں کو دور رکھیں, اور خود بھی ان سے دور ہوں, اور اس کے حوالے سے جو آواز جس حد تک جس سطح پر ہم ایک شریعت اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے بلند کر سکتے ہیں, ہمیں بلند کرنا چاہیے, کیونکہ خاموشی جرم ہے, اور یہ خاموشی ہمارے معاشرے کو اور آنے والے وقت کو لے ڈوبے, ہماری نسل کو لے ڈوبے. اللہ نے فرمایا وَالْمُحْصَنَاتُ مِنَ النِّسَاءِ, ہر وہ عورت جس کی شادی ہو گئی ہے, جس کا شوہر موجود ہے, جس کا خاوند موجود ہے, وہ تم پر حرام کر دی گئی. مطلب یہ نہیں ہے کہ ان سے شادی ہی تم پر حرام کر دی گئی, نہیں, بلکہ شادی کے ساتھ ساتھ ظاہر سی بات ہے جو اس حرمت کے تقاضے ہوتے ہیں وہ بھی تم پر حرام, ان کی طرف دیکھنا, ان کے ساتھ ایک خلاف شرع ایک تعلقات قائم کرنا, وہ دوستی ہی کی صورت میں کیوں نہ ہو, وہ بات چیت ہی کی صورت میں کیوں نہ ہو, وہ میل ملاپ ہی کی صورت میں کیوں نہ ہو, سب چیزیں تم پر حرام. الا ما ملكت ايمانكم, مگر ایک صورت ہے, اور وہ صورت کیا ہے؟ وہ صورت یہ ہے کہ جو تمہاری نوندیاں ہوں, تمہارے دائیں ہاتھ جن کے مالک ہوں. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر یہ جو لونڈیاں ہیں تم ان سے نکاح کر سکتے ہیں,
اور اس کی صورت کیا ہے وہ آگے اللہ رب العالمین بیان فرما رہا ہے. فرمایا کتاب اللہ علیکم, یہ وہ امور ہیں جو اللہ کے فرض کردہ ہیں تم پر, یہ امور اللہ نے تم پر فرض کر دیے ہیں, لہذا اللہ کی حدود کا احترام کرو, اللہ کے فرض کردہ امور کا احترام کرو. وَأُحِلَّ لَكُمْ مَا وَرَاءَ ذَلِكُمْ أَن تَبْتَغُوا بِأَمْوَالِكُمْ مُحْصِنِينَ غَيْرَ مُسَافِحِينَ. فرمایا کہ ان رشتوں کا جتنا ذکر کیا گیا ہے ان کے علاوہ جتنے بھی رشتے ہیں وہ تمہارے لیے حلال کر دیے گئے ہیں. ان تبتغوا بأموالکم, کہ تم اپنے مالوں کے ذریعے انہیں تلاش کرو, یعنی حق مہر کے بدلے میں تم رشتوں کو اختیار کرو. لیکن نیت اور مقصد کیا ہونا چاہیے؟ فرمایا محسنین غیر مسافحین. تمہارا جو مقصد ہے وہ کیا ہونا چاہیے؟ تمہارا مقصد نکاح ہونا چاہیے, برائی سے بچ جاؤ, پاک دامنی اختیار کرو. تینوں معنی محسنین کے اندر ہے. محسنین تمہاری نیت نکاح کرنے والے کی ہو, برائی سے بچنے کی ہو, اور پاک دامنی اختیار کرنے کی. غیر مسافحین شہوت رانی کی نیت نہ ہو کہ محض ایک جسمانی ایک تلذذ ہے جو تم نے حاصل کرنا ہے, یہ مقصد ہرگز نہیں ہونا چاہیے. جس سے مزید مسلمان معاشرے کی ایک جو ایک احترام اور ایک تقدس ہے, جس جو ان رشتوں کے ذریعے اللہ نے مسلم معاشروں کو دیا ہے, وہ بیان ہوتا ہے کہ مسلم معاشروں کے اندر شادی صرف ایک جسمانی تسکین کے لیے نہیں کی جاتی, بلکہ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ انسان برائی سے بچ جائے, رشتوں کا تحفظ قائم ہو, رشتوں کو تحفظ ملے, نسل کو تحفظ ملے, اور ایک پاکیزہ نسل پیدا ہو, معاشرہ ایک پاکیزہ معاشرہ قرار دیا جائے. فرمایا فمستمتعتم به منهن فآتوهن اجورهن فريضة. پھر وہی بات جس کا ذکر گزشتہ آیات میں ذکر کیا گیا, وہ بات بیان کی گئی. فرمایا کہ جن ان میں سے جن جس عورت سے بھی تم فائدہ حاصل کرو, فآتوهن اجورهن فريضة, تو انہیں ان کا حق مہر, مقرر کیا ہوا حق مہر ادا کر. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضه ان الله كان عليما حكيما. اب تم پر کوئی گناہ نہیں فيما اس معاملے میں, تراضيتم به من بعد الفريضه, یعنی حق مہر مقرر ہونے کے بعد. میاں بیوی اگر آپس میں باہمی خوشی سے, یہ نوٹ کریں, زبردستی نہ ہو, کوئی پریشر نہ ہو, کوئی دباؤ نہ ہو. عورت کی دسیوں مجبوریاں ہوتی ہیں جس کا فائدہ اٹھایا جاتا ہے. اس کو یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ میں نے اس گھر میں رہنا ہے, میں اس معاملے میں اپنے شوہر کو ناراض نہیں کر سکتی, میں اپنے گھر والوں کو ناراض نہیں کر سکتی. یعنی اگر باہمی رضامندی اور دلی خوشی اور رغبت سے میاں بیوی حق مہر مقرر ہو جانے کے بعد اس میں رد و بدل میں کسی بھی صورت پر راضی ہو جائے تو تم پر کوئی گناہ نہیں. ہاں, یہ جواز کی صورت قائم رکھی گئی. ان اللہ کان علیما حکیما, بے شک اللہ رب العالمین ہمیشہ سے سب کچھ جاننے والا کمال حکمت والا ہے. ومن لم يستطع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت ايمانكم من فتياتكم المؤمنات. فرمایا کہ جو تم میں سے, یہاں پر جو ان ينكح المحصنات المؤمنات, یہاں محصنات لونڈیوں کے مقابلے میں استعمال ہوا ہے. کیا مطلب ہے یہاں محصنات کا؟ مطلب ہے آزاد عورتیں, مومن مومنہ آزاد عورتیں. سپارے کے شروع میں محصنات جو تھا وہاں پر مراد کیا تھی؟ شادی شدہ خامن والی شوہر والی عورتیں. یہاں پر کیا مراد ہے؟ لونڈیوں کے مقابلے میں آزاد عورتیں. فرمایا کہ جو تم میں سے آزاد مومنہ عورتوں سے نکاح کی طاقت نہ رکھے, فمما ملکت ایمانکم من فتیاتکم المؤمنات, تو تمہاری جو مومنہ لونڈیاں ہیں تم انہیں نکاح کے طور پر اپنے نکاح میں لے سکتے ہو, یعنی تم ان سے نکاح کر سکتے ہو. آج تو اس کی آپ یہ کہنے کہ آزاد اور اپنا غلام اور لونڈیوں کا تصور آج تو موجود نہیں ہے, لیکن اس زمانے کے اندر جو لوگ آزاد عورتوں سے شادی کی استطاعت نہ رکھتے ہوں ان کے لیے ایک جائز راستہ شریعت نے بیان کیا, جس سے دو باتیں پتہ چلتی ہیں. ایک بات تو یہ پتہ چلتی ہے اس آیت سے کہ استطاعت مالی مسائل کی صورت میں ذکر کی گئی,
کیونکہ شادی کے لیے جو استطاعت ہونا مرد کے لیے ضروری ہے وہ دو اعتبار سے، ایک جسمانی استطاعت ہے اور ایک مالی استطاعت ہے. لہذا فرمایا کہ جو مالی استطاعت نہ رکھتا ہو، آزاد عورتوں کے اخراجات ہوتے ہیں، ان کا ایک حق مہر ہوتا ہے، پھر ان کے رہن سہن، ان کے پہنانا کھلانا پلانا، یہ ساری ذمہ داریاں جو ہیں وہ شوہر کی ہوتی ہیں، اور اگر ایک مرد یہ ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتا تو اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ کسی عورت کو اپنی شادی کے یا اپنے عقد کے اندر لے کر آئے. لہذا لانڈیوں کی یہ ذمہ داری نہیں ہوتی، یعنی لانڈی جس کی لانڈی ہے وہ شادی کے بعد بھی، نکاح کے بعد بھی اس کی لانڈی ہی رہتی ہے. بس ایک صورت بیان کی گئی. یعنی دوسری بات آیت میں یہ بیان کی گئی کہ شریعت میں معاشرہ گناہ کا ارتکاب نہ کرے، اور معاشرے کے اندر ناجائز امور یا ناجائز معاملات پیدا نہ ہو، تو ایک جائز راستہ ذکر کیا گیا کہ اگر ایسا نہ ہو تو پھر تمہارے لیے جائز ہے کہ تم لونڈیوں سے نکاح کرو. آگے فرمایا فنکحوہن باذن اہلہن، یعنی ان سے جو نکاح کرنا ہے اس کی کچھ شرائط ہے. پہلی شرط کیا بیان فرمائی؟ فرمایا فنکحوہن باذن اہلہن، ان کے جو مالک ہیں ان کی اجازت سے تم ان سے نکاح کرو، یعنی مالک کی اجازت کے بغیر اس کی لونڈی سے نکاح نہیں کیا جا سکتا. وآتوہن اجورہن، دوسری شرط کیا ہے؟ فرمایا کہ ان کا جو حق مہر ہے وہ انہیں ادا کرو. ایسا نہیں ہے کہ صرف آزاد عورت کا حق مہر ہے، نہیں، بلکہ لونڈی کا بھی حق مہر ہے، تو ان کو ان کا حق مہر دو. بالمعروف حسب دستور، جو ان کا دستور ہے. محصنات غیر مسافحات ولا متخذات اخدان. دیکھیں گزشتہ آیت میں جب شادی کا معاملہ ہوا تو مرد کو نصیحت کی کہ شادی کا مقصد تمہارا یہ ہونا چاہیے کہ تم نکاح ہونا چاہیے، پاکدامنی ہونی چاہیے، کہ برائی کے اندر تم مبتلا نہ ہو جائے. جب لونڈیوں سے شادی کی بات کی گئی تو اس صورت کے اندر لونڈیوں کے کردار کی بات کی گئی کہ جن لونڈیوں سے تم شادی کرنا چاہتے ہو وہ محصنات غیر مسافحات ولا متخذات اخدان ہونی چاہیے. یہاں پر کچھ اہم باتیں ہیں جو ہمیں سمجھنی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے اللہ نے کیا فرمایا کہ جن عورتوں سے، جن لونڈیوں سے اس صورت میں تم شادی کرنا چاہتے ہو تو وہ محصنات پاک دامن ہونی چاہیے، غیر مسافحات، بدکار نہیں ہونی چاہیے، ولا متخذات اخدان، اور نہیں پوشیدہ خفیہ شناسائیاں رکھنے والی، دوستیاں رکھنے والی، تعلقات رکھنے والیاں ہونی چاہیے، یعنی ان کے مخفی تعلقات نہیں ہونے چاہیے کسی کے ساتھ. پہلی بات تو یہ ذکر کی گئی کہ جن لونڈیوں سے شادی کا حکم دیا گیا وہ لونڈیاں کیسی ہونی چاہیے. دوسری بات یہاں جو انتہائی قابل ذکر ہے وہ یہ ہے کہ خفیہ تعلقات اس زمانے میں بھی، یعنی صحابہ کے زمانے میں، پاک دامن معاشرے کے زمانے میں لونڈیوں کے ہوا کرتے تھے، آزاد عورتوں کے نہیں ہوا کرتے تھے. یعنی آج جب سے آپ دیکھیں کہ ایک سوشل میڈیا کا دور شروع ہوا ہے خاص طور پر، اور سوشل میڈیا کے دور سے پہلے جب سے ٹیلی فون آیا، اس کے بعد پھر انٹرنیٹ آیا، اور اس کے بعد سوشل میڈیا آیا، تو پھر ہماری نوجوان نسل کے اندر ایک بگاڑ یہ بھی پیدا ہو کہ جس سے ایک نہیں کئی، میں کہوں کہ شخصیات، خواتین، بچیاں، لڑکیاں نہیں، کئی گھر، کئی خاندان برباد ہو کے رہ گئے. یہ جو فیس بک کے ذریعے یا پھر دیگر جو انسٹاگرام ہے یا پھر اس کے علاوہ دیگر میسنجرز ہیں ان کے ذریعے ایک مشغلہ ہے ہمارے معاشرے کے اندر ایک یوتھ کا، ایک نوجوان کا، کہ ایک لڑکا ایک لڑکی کے ساتھ دوستی کرتا ہے، ایک لڑکی ایک لڑکے کے ساتھ دوستی کرتی ہے. اللہ نے قرآن مجید میں اس کو اہل ایمان، پاک دامن عورتوں کا شیوا بیان نہیں کیا. ہمارے یہ لونڈیوں کے کام، یہ پاک دامن آزاد عورتوں کے کام نہیں ہے. آپ دیکھیں یہاں پر کہ جب پاک دامن آزاد عورتوں سے شادی کی بات آئی تو عورت کی عزت کی بات نہیں کی، کیونکہ پاک دامن عورت عزت دار ہوتی ہے. مرد کی بات کی کہ تمہارا مقصد نکاح سے صرف جسمانی تنزل نہیں ہونا چاہیے، لیکن جب لونڈی سے نکاح کی بات کری تو پھر لونڈی کے کردار کو چیک کرنے کی بات کی ہے.
اس کو بھی ہمیں خوب سمجھنا چاہیے کہ یہ کردار کس کا ہوا کرتا ہے. پاک دامن آزاد عورت کے مقابلے میں چونکہ لونڈی پر آپ دیکھیں کہ نہ اس کو اس کے شوہر کی عبادت میسر ہوتی ہے, نہ اس کو اس کے گھر خاندان کی عبادت میسر ہوتی ہے, وہ ویسی ہی اپنی ذات کی بھی مالک نہیں ہے. تو اس اعتبار سے لونڈی کا ارتکاب کرنا گناہ کا اس کا امکان زیادہ ہوتا ہے بنسبت آزاد عورت کی کہ وہ شادی سے پہلے بھی باپ کے بھائی کے تحفظ میں ہوتی ہے, شادی کے بعد شوہر کے اور بیٹے کے تحفظ میں ہوتی ہے. اسی طرح شادی سے پہلے بھی اس پر کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی کہ اس نے اپنی کفالت خود کرنی, شادی کے بعد بھی اس پر اپنی کفالت کی ذمہ داری نہیں ہوتی, لہذا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ گناہ کا ارتکاب کرے. لونڈیوں کے حوالے سے گناہ کے ارتکاب کے خدشات اور مواقع زیادہ ہوتے ہیں کیونکہ یہ ساری تحفظات انہیں میسر نہیں ہوتے. لہذا اس حوالے سے بھی ایک بڑی نصیحت کی بات ہے کہ جس طرف ہماری نوجوان نسل یا یوتھ جا رہی ہے وہ کس طرف جا رہی ہے, اس حوالے سے ہمیں اپنا کردار مؤثر کرنا چاہیے. فرمایا فإذا أحصن جب شادی ہو جائے, فإن أتين بفاحشة پھر بھی لونڈی اگر فحاشی کا بدکاری کا ارتکاب کرے, فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب, تو پھر ایسی صورت میں ان لونڈیوں پر آزاد عورتوں کے مقابلے میں آدھی سزا ہے. اور آپ کو پتا ہے شریعت نے اگر کوئی عورت بدکاری کا ارتکاب کرے, اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کی سزا رجم بیان کی, اور اگر وہ غیر شادی شدہ ہے تو اس کی رجا کیا ہے, اس کی سزا ہے 100 کوڑے. آدھی سزا لونڈی کی یہ بیان کی گئی کہ اس کی جو سزا ہے وہ 100 کوڑے نہیں ہے وہ, بلکہ وہ 50 کوڑے. یعنی کہ جب ویسی بات ہے اس کو, چونکہ اسباب یہ شریعت کی سماحت ہے, آپ دیکھیں کہ جس کو جو اسباب وسائل میسر ہوں اس پر ذمہ داری بھی اسی اعتبار سے ہے اور سزا بھی اسی اعتبار سے رکھی گئی ہے, شریعت کا عدل ہے اور انصاف. آگے کیا فرمایا, فرمایا ذلک لمن خشی لعنۃ منکم وان تصبروا خیر لکم اللہ غفور رحیم. لونڈیوں سے نکاح کی دو صورتیں ہیں بس. پہلی صورت کیا, جو آیت کی ابتدا میں ذکر کی گئی کہ تم میں سے جو شخص آزاد عورتوں سے شادی کرنے کی طاقت نہ رکھے اس کے لیے جائز ہے کہ وہ لونڈی سے شادی کرے. اور دوسری صورت آیت کے اختتام پر ذکر کی گئی, ذلک لمن خشی لعنۃ منکم, یہ جو لونڈیوں سے شادی کرنے کا جواز ہے یہ اس شخص کے لیے ہے جو تم میں سے گناہ کے ارتکاب سے ڈرتا ہو, اس کو ڈر ہو کہ وہ گناہ میں واقع ہو جائے گا, لہذا شریعت نے اس کو ایک جائز راستہ فراہم کیا. وَأَن تَصْبِرُوا خَيْرٌ لَكُمْ, اور آگے فرمایا کہ اگر تم صبر کرو, اور یہ کہ تم صبر کرو تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے, یعنی کہ صبر پھر بھی تمہارے لیے بہتر ہے بنسبت کس کے, لونڈیوں سے شادی کے. واللہ غفور رحیم, اور اللہ رب العالمین ہمیشہ سے بے حد بخشنے والا نہایت رحم فرمانے والا. یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سنن الذین من قبلکم ویتوب علیکم واللہ علیم حکیم. اب جو گزشتہ احکامات بیان کیے گئے آپ اس کو دو اعتبار سے سمجھ سکتے ہیں. ایک, جتنے احکامات اللہ نے بیان کیے, اسلام اور دین کے جتنے احکامات ہیں, ہاں ان میں اللہ کی منشا کیا ہے, اللہ کیا چاہتا ہے, وہ ان آیات میں ذکر ہوا. یہ اس کا ایک عام مفہوم. خاص مفہوم اس کا یہ ہے کہ اب خاص طور پہ جو گزشتہ آیات میں احکامات ذکر کیے گئے اور تمہیں ان کا پابند کیا گیا کیونکہ ان کا تعلق حرمت کے ساتھ ہے, کہیں مال کی حرمت ہے, کہیں رشتوں کی حرمت ہے, کہیں رشتوں کا تقدس ہے, کہیں عورت کے ذات کے حوالے سے, یتیموں کے حوالے سے بات کی گئی ہے, خاص طور پہ اس تناظر کے اندر. فرمایا اللہ کیا چاہتا ہے, اللہ چاہتا ہے, یرید اللہ, اللہ چاہتا ہے, لیبین لکم, کہ وہ کھول کھول کر تمہارے لیے احکامات مسائل بیان کر. ویہدیکم سنن الذین من قبلکم, اور تمہیں ان لوگوں کے راستے پر چلائے جو نیک تھے تم سے پہلے, جتنے بھی نیک لوگ گزر گئے ہیں اللہ چاہتا ہے تم بھی ان کے نقش قدم پر چلو. اللہ اکبر, گویا کہ ان احکامات کا احترام کرنے والے, ان احکامات کے سامنے سر تسلیم خم کرنے والے, ہاں وہ لوگ ہیں
جو جب سے دنیا قائم ہوئی ہے تب سے جو نیک لوگوں کا طریقہ ہے وہ یہی رہا ہے، رشتوں کے تعلق سے، خواتین کے تعلق سے اور دیگر معاملات کے تعلق سے. لہذا ان کو دقیانوس سمجھنا یا عورت کا ان احکامات یا ان معاملات کو اپنی آزادی کے خلاف سمجھنا، وہ پردے کے تعلق سے ہوں، رشتوں کے تقدس کے تعلق سے ہوں، یا میراث کے تعلق سے جو اللہ نے ان کے حق بیان فرمائے ہیں، یا پھر ہمارے معاشرے کے لبرلز کا، ملحدین کا ان احکامات کو دقیانوس قرار دینا، یا عورتوں کے ساتھ زیادتی قرار دینا. اللہ نے فرمایا اللہ چاہتا ہے کہ تم سے پہلے جتنے نیک لوگ آئے تھے ان احکامات پر عمل کر کر تم ان کے نقش قدم پر چلو. آگے کیا فرمایا، وَيَتُوبَ عَلَيْكُمْ، اللہ تم پر مہربانی کرنا چاہتا ہے، یَتُوبَ عَلَيْكُمْ، وہ مہربان ہونا چاہتا ہے تم پر. گویا کہ جو اللہ کی مہربانی کو چاہتا ہے وہ ان احکامات کو سمجھے اور اس پر عمل کرے. واللہ علیم الحکیم. آیت کا اختتام اللہ کی ان صفات پر کیے گئے جو بڑی اس تعلق سے معنوی صفات. فرمایا اللہ ہمیشہ سے جاننے والا ہے. کیا جاننے والا ہے؟ کہ کس میں تمہارے لیے خیر ہے اور کس میں تمہارے لیے شر ہے، کس کے لیے کیا بہتر ہے، کس کو کیا کرنا چاہیے، کس کو کیا نہیں کرنا چاہیے. حکیم کمال حکمت والا ہے، یعنی اس کا ہر حکم حکمت پر مبنی ہے. وہ ناجائز نہیں ہے. آگے کیا فرمایا، واللہ یرید ان یتوب علیکم، اللہ چاہتا ہے کہ وہ تم پر مہربان ہو جائے. پھر وہی بات دہرائی گئی، ویرید الذین یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما، اور اس کے مقابلے میں جتنے لوگ ہیں جو دین اور اسلام، اسلامی شعائر اور اسلامی احکامات کے خلاف آواز بلند کرتے ہیں، وہ کلمہ گو ہوں یا پھر وہ کفار ہوں، اغیار ہوں. فرمایا کہ اللہ نے فرمایا ان کو شہوات کا پجاری اللہ نے قرار دیا، اور وہ لوگ جو شہوات کی پیروی کرتے ہیں، نفسانی شہوانی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، وہ چاہتے ہیں ان تمیلوا میلا عظیما کہ تم سیدھے راستے سے ہٹ جاؤ اور دور نکل جاؤ، بہت دور ہو جاؤ سیدھے راستے سے. پھر تیسری آیت میں کیا فرمایا، یرید اللہ ان یخفف عنکم، ان احکامات کو کوئی بوجھ نہ سمجھے. اللہ چاہتا ہے کہ تم سے تمہارے بوجھ کو ہلکا کر دے. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ جن معاشروں کے اندر ان احکامات پر عمل ہوتا ہے ان معاشرے کا تقدس قائم ہوتا ہے، پھر والدین کا احترام بھی ہوتا ہے، پھر خاندان بھی ہے، پھر معاشرے بھی ہیں. یعنی یہ میں سمجھتا ہوں، واللہ اعلم، اہل علم نے بھی ذکر کیا کہ آج واحد اگر کوئی چیز مسلمانوں کے پاس رہ گئی ہے کہ جس چیز پر حسد کرتے ہیں اغیار، وہ مسلمانوں کا یہ خاندانی سسٹم، یہ ایک چیز بس آخری چیز ہے جو رہ گئی، جس کو وہ تہس نہس کرنے کے در پہ. اب ہمارے پاس کیا ہے؟ نہ دین ہے نہ دنیا ہے، ہم ہر چیز میں پیچھے ہیں. یعنی دین تو دین، دنیا بھی نہیں ہے ہمارے پاس. یعنی اخلاقیات کو دیکھ لیں، معاملات کو دیکھ لیں، ترقی کو دیکھ لیں، ٹیکنالوجی کو دیکھ لیں، ہر چیز میں ہم پیچھے ہیں. ہمارے پاس جو ایک چیز رہ گئی ہے جس سے شدید حسد رکھتے ہیں، ان کو جلن ہے، اور وہ ہمارا خاندانی سسٹم ہے. یہ رشتوں کا تقدس ہے، وہ اس کو ختم کرنا چاہتا ہے. اللہ کیا فرماتا ہے، اور یہ رشتوں کا تقدس کیوں قائم ہے؟ کیونکہ ان احکامات پر ہم عمل پیرا ہیں. اللہ فرماتا ہے ان احکامات کو دیکھ کر اللہ تمہارا بوجھ، یہ جو بوجھ ہے اس بوجھ کا کیا مفہوم ہے؟ اس بوجھ کا مفہوم یہ ہے کہ جو ریئیکشن ہوتے ہیں نا، یعنی مجھے بتائیں، جو نافرمان اولاد ہو وہ والدین کے لیے رحمت ہے یا زحمت ہے؟ نافرمان بیوی ہو، بد کردار شوہر ہو، یا بہن بھائی، جب ان کا آپس کے اندر ایک اخوت اور بھائی چارگی کا رشتہ نہ ہو، یہ سارے رشتے کیا ہو جاتے ہیں؟ پھر خاندان کے اندر اگر محبت، اخلاقیات قائم نہ رہے، رشتوں کا تقدس نہ، یہ بوجھ بن جاتے ہیں. اللہ اسی بوجھ کو تم سے اٹھانا چاہتا ہے، تبھی اللہ نے یہ احکامات تمہیں دیے ہیں. وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، اور پھر کیا فرمایا، انسان کو کمزور پیدا کیا گیا ہے. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکم کے مقابلے میں تم سارے سر جوڑ کے بیٹھ جاؤ، اپنے وضعی قوانین ان معاشروں کو سدھارنے کے لیے مقدر کرو. خُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، تمہاری نہ وہ اوقات ہے نہ وہ حیثیت ہے، اور نہ تم اس حیثیت میں پیدا کیے گئے. عقل بھی تمہاری کمزور ہے، جسم بھی تمہارا کمزور ہے اللہ کے مقابلے.
ایک بات. اور دوسری بات کیا ہے؟ خود پر انسان ضعیف ہے. دوسری بات یہ بیان کی گئی کہ انسان بڑا کمزور ہے, بہت جلدی پھسل جاتا ہے, بہت جلدی شیطان کے بہکاوے میں آ جاتا ہے. لہذا اگر اللہ کی مدد شامل حال نہ ہو تو تم یہ نہیں کر سکتے, لہذا اللہ سے مدد بھی طلب کرتے رہا جائے. آگے کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم. اے ایمان والو, آپس میں ایک دوسرے کا مال ناجائز اور باطل طریقے سے مت کھاؤ. الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم, مگر ایک صورت ہے, اور وہ صورت یہ ہے کہ تجارت ہو, اور وہ بھی باہمی رضامندی سے ہو. دوسرا مفہوم کیا ہے؟ ایک صورت ہے اور وہ ہے باہمی رضامندی ہو اور وہ تجارت کی صورت میں ہو. دونوں مفہوم مراد, تجارت کو باہمی رضامندی سے یا باہمی رضامندی ہو تجارت کی صورت میں. اس صورت میں تمہارے لیے ایک دوسرے کا مال استعمال کرنا جائز ہو جاتا ہے. اہل علم نے یہاں بڑا عظیم نقطہ نقل کیا ہے, کہا کہ یہاں اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تم میں سے کوئی کسی دوسرے کا مال نہ کھائے, بلکہ کیا فرمایا؟ آپس میں ایک دوسرے کا مال نہ کھاؤ. گویا کہ جو دوسرے کا مال ہے وہ تمہارا مال ہے, جو تمہارا مال ہے وہ دوسرے کا مال ہے. لہذا جو تم اپنے مال کے تعلق سے فکر کرتے ہو وہی دوسرے کے مال کے تعلق سے بھی فکر کرو. یہ تمہارا آپس کا مال ہے, یعنی کسی دوسرے کے مال کو تم غیر کا مال مت سمجھو, وہ بھی تمہارا مال ہے. لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم. آگے کیا فرمایا؟ ولا تقتلوا انفسکم, اپنے آپ کو قتل مت کرو, اپنے آپ کو. اس کے کئی مفہوم ہیں, واللہ اعلم. ایک ظاہری مفہوم تو یہ ہے کہ خودکشی مت کرو. نمبر ایک, خودکشی حرام کسی صورت میں بھی جائز نہیں. دوسری صورت یہ ہے, کوئی ایسا عمل ذریعہ اختیار نہ کرو کہ جس کے ذریعے تم اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالو. تیسرا مفہوم یہ, لا تقتلوا انفسکم, تم میں سے کوئی کسی دوسرے کو قتل نہ کرو, ایک دوسرے کو قتل نہ کرو. ان اللہ کان بکم رحیما, بے شک اللہ رب العالمین تم پر ہمیشہ سے سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. فرمایا کہ جس نے بھی ایسا کیا زیادتی کرتے ہوئے اور ظلم کرتے ہوئے, فسوف نصليه نارا, ان قریب ہم اسے جہنم میں داخل کریں گے. وكان ذلك على الله يسيرا, یہ اللہ پر بہت آسان ہے. ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كبيرا. اب دیکھیں کہ حقوق کا بیان چل رہا تھا, اس دوران اللہ نے عورتوں کے حقوق, مردوں کے حقوق, پھر اہم مالی حقوق کے ساتھ ساتھ لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, یعنی ہر قسم کے مالی حقوق کو بیان کیا. یعنی ہر وہ صورت جو ناجائز صورت ہے مال کے اندر, اس ناجائز صورت کو اختیار کرنے سے باز رہو. لہذا یہ ایک مستقل بحث ہے جو اپنے موضوع پر باقاعدہ موجود ہے کہ وہ کون سی صورتیں ہیں جن صورت میں شریعت نے ایک دوسرے کے مال کھانے کو حرام قرار دیا. جھوٹ ہے, دھوکہ ہے, زیادتی ہے. پھر شریعت نے جو تجارت اور کاروبار اور لین دین کے جو شرائط اور ضوابط ذکر کیے ہیں ان کی مخالفت کی صورتوں میں جو صورتیں آ جاتی ہیں, یہ سب صورتیں اس کے اندر شامل ہیں. سود ہے, حرام ہے, یہ سب صورتیں اس کے اندر شامل ہیں. یعنی کہ وہ صورتیں بھی جنہیں اللہ نے تم پر حرام کیا ہے, اور وہ صورتیں بھی جو آپس میں تمہارے درمیان حرام ہوتی ہیں. اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ فرمایا کہ یہ محرمات کا ذکر کیا گیا, اور یہ ان کا ارتکاب کرنا یہ کبائر میں سے. کیا کرنا؟ ان تجتنبوا کبائر, اگر تم کبائر کبیرہ گناہوں سے بچ جاؤ, کبیرہ گناہوں سے دور ہو جاؤ, ما تنہون عنہ, جس سے تمہیں روکا گیا ہے, نکفر عنکم سیئاتکم, تو تمہارے جو صغیرہ گناہ ہیں ہم ویسے ہی معاف کر دیں. اس کی بڑی یعنی کہ بڑی بڑا وسیع اس کا ایک مفہوم ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان, ایک جمعے سے دوسرے جمعے کے درمیان, ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے درمیان, پھر عاشورہ کا روزہ ہے, پھر عرفہ کا روزہ ہے, پھر اسی طرح ہر وضو جو کیا جاتا ہے, اس وضو کے اندر ہر عضو کو جو دھویا جاتا ہے, پھر
پھر ایک نماز سے دوسری نماز ہے, یہ وہ سارے اعمال ہیں جب تم کرتے ہو تو ان کے ذریعے صغیرہ گناہ آٹومیٹکلی خود بخود جھڑتے رہتے جھڑتے رہتے جھڑتے رہتے. بس نصیحت کیا ہے, فرمایا ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنہ, تو کبیرہ گناہ. اور کبیرہ گناہ کی تعریف میں اہل علم نے ذکر کیا کہ کبیرہ گناہ سے مراد وہ گناہ ہے کہ جن پر اللہ رب العالمین نے وعید ذکر فرمائی. وعید نمبر ایک, جہنم کی وعید ہو, عذاب کی وعید ہو, صحیح ہے, یا پھر ہر وہ گناہ کہ جس کو حرام قرار دیا گیا کبیرہ گناہ, یا پھر ہر وہ گناہ کہ جس کے اوپر حد ہو شریعت کے اندر, وہ سارے کبائر. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے باقاعدہ کبائر کو شمار بھی کیا, جن میں سے اللہ کے ساتھ شرک کرنا, والدین کی نافرمانی ہے, سود ہے, یتیم کا مال کھانا ہے, اسی طرح جو ہے وہ ناحق قتل و غارت گری ہے, یہ سب کبائر گناہ میں سے. میں کبائر گناہ سے اگر تم اجتناب کر لو جس سے تمہیں روکا گیا ہے تو ہم تمہارے صغائر کو معاف کر دیں گے, مٹا دیں گے, وندخلکم مدخلا کریما, اور ہم تمہیں باعزت مقام میں داخل کریں گے. اگلی جو آیت ہے اس آیت سے ایک نیا ایک موضوع شروع ہو رہا ہے, یہاں پر ہم آج کی جو کلاس ہے اسے مکمل کرتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ جو کچھ ہم نے سنا ہے اللہ رب العالمین صحیح معنی میں انہیں سمجھنے کی اور ان پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام ورحمۃ اللہ.